बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं निसार मूसा, रिटेलर पाकिस्तानी के प्लेटफॉर्म से। आज हम इस्लामाबाद की एक ज़बरदस्त ब्रांड और मोतबर ब्रांड, प्रीमियर ब्रांड, टेक्नोलॉजिकल ब्रांड, जी हाँ, रिटेल सेक्टर से अब हम टेक्नोलॉजी की तरफ आ रहे हैं। एक टेक्नोलॉजिकल ब्रांड नया टेल के ऑफिस मौजूद हैं और बात करेंगे वहाज सराज साहब से, CEO हैं और फाउंडर भी हैं नया टेल के, और जानने की कोशिश करेंगे कि नया टेल जो है टेक्नोलॉजिकल लैंडस्केप में कहाँ है। सेवा है इखलाक हमारा, इल्म हुनर से शान हमारी, एक जोहदे मुसलसल नया टेल, एक अहदे मुसलसल नया टेल, नया टेल की स्टोरी तो काफ़ी बड़ी है, लेकिन मैं उसको बड़ा मुख्तसर तौर पे आपसे इस तरह शेयर कर सकता हूँ कि हमने ये बिल्कुल एक हम्बल सा स्टार्टअप था। जो 3 को फाउंडर्स थे और जो हम UET लाहौर के वहीं के स्टूडेंट्स थे, हमने वहाँ से ये एक मिलकर तीनों जो थे वो पहले मुख्तलिफ जॉब्स कर रहे थे, गवर्नमेंट जॉब्स कर रहे थे, और गवर्नमेंट जॉब छोड़ के फिर एक छोटी सी हमने कंप्यूटर शॉप स्टार्ट की। फिर उस कंप्यूटर शॉप में उस वक्त 2 बंदे थे। फिर कंप्यूटर शॉप से हमने एक साइबर कैफ़े बनाया, 1 साल चलाया, फिर उसको बंद कर दिया। फिर उसके बाद हमने एक छोटा डायल अप ISP बनाया, उसका 6 बंदे थे हमारे पास। फिर हमने 2001 में पाकिस्तान की फ़र्स्ट ब्रॉडबैंड DSL कंपनी बनाई, माइक्रोनेट ब्रॉडबैंड के नाम से। उस वक्त हमारी टीम जो थी वो 20 बंदों पर मुश्तमिल थी। फिर उसके बाद नया टेल, ये जो फाइबर टू द होम का ये जो आइडिया है, फिर ये हमने 2004-05 में स्टार्ट किया, और उस वक्त फिर 100 बंदों की कंपनी थी, फिर ये 400 बंदों की कंपनी बनी, और फिर आज अल्हम्दुलिल्लाह ये तकरीबन 1600 बंदों की टीम पर मुश्तमिल ये कंपनी है, जिसमें हम इस्लामाबाद में, पिंडी में, फैसलाबाद में, पेशावर में ऑलरेडी हमारा नेटवर्क मौजूद है। पहले हमने इस्लामाबाद से स्टार्ट किया, इस्लामाबाद से हम पिंडी में एक्सपैंड हुए, पिंडी से फिर हमने नेक्स्ट जो सिटी हिट किया वो फैसलाबाद था, फैसलाबाद में लॉन्च किया, हमने बिग वेव में स्टार्ट किया। उसके बाद हम पेशावर गए। अभी हम इंशाल्लाह गुजरांवाला में हमारी सर्विसेज, हमारा नेटवर्क रोल आउट हो रहा है, हमारी 2 महीनों में सर्विसेज लॉन्च हो जाएंगी। गुजरांवाला के बाद सियालकोट में भी हम काम स्टार्ट कर रहे हैं इंशाल्लाह। सियालकोट, सरगोदा, मुल्तान और एबटाबाद इंशाल्लाह बाय द एंड ऑफ दिस ईयर 2021 में इंशाल्लाह इन हमारे 7-8 शहरों में इंशाल्लाह हमारा ये जो नेटवर्क है और ये सर्विसेज हैं ये अवेलेबल हो। एक अक्सर ये भी सवाल पूछते कि जी आपने जॉब कर रहे थे तो जॉब क्यों छोड़ी, तो क्या मोटिवेशन थी? तो शायद कोई बड़ा कोई ग्रेट आइडिया आया होगा या दिन क्या होगा, या वो ख्वाब देखी होगी। तो कोई ख्वाब नहीं थी, कोई ग्रेट आइडिया नहीं था उस वक्त, हकीकत तो यही है। तो और बेसिक ये था कि सरकार में उस ज़माने में, और मेरा ख्याल आजकल भी ऐसे ही है कि तनख्वाह और जो कंपनसेशन है बड़ी कम मिलती है, और काम जो है वो वॉलंटरीली है, काम कर लें तो कर लें और काम ना करें तो कोई पूछता नहीं है। तो वो तो उस वक्त तो हमारा तो एक्चुअली गुजारा नहीं होता था, यानी हलाल कमाई में गुजारा नहीं होता था, और अंडर द टेबल जो पैसे कमाने की अपॉर्चुनिटी थी वो तो सरकार में हर जगह ही मौजूद होती हैं। और सरकार वैसे उनका ख्याल भी होता है कि यार तनख्वाह थोड़ी सी दो, बाकी ये पैसा अपना खुद बना लेंगे। अच्छा, वो जब काम करना नहीं था तो फिर हमारा उसमें गुजारा नहीं होता था, तो फिर हमने कहा यार कि हमने नौकरी छोड़नी है और फिर कोई काम शुरू करना है। अच्छा, और उससे पहले भी एक्चुअली हमने 92-93 में भी एक बिज़नेस की अटैम्प्ट की थी, और वो 1 साल हमने कोई जमा पूंजी थी वो सारी उसमें डाली और सारी डुबो दी, और उसके बाद वो बिज़नेस जो था बंद हो गया। अब उसमें कहने को तो काफ़ी चीज़ें कही जा सकती हैं कि हालात ख़राब थे, ये था, वो था, आइडिया अच्छा नहीं था, वट एवर, लेकिन मैं समझता हूँ उसकी एक बुनियादी वजह ये थी कि हम पार्ट टाइम काम कर रहे थे। तो दिन को नौकरी करते थे, शाम को हमारा ख्याल था कि बिज़नेस करेंगे। और जो उस वक्त भी हम तीनों को फाउंडर थे, तीनों का ये ख्याल था, नौकरी किसी का छोड़ने का दिल नहीं कर रहा था, क्योंकि पक्की नौकरी, सरकार की नौकरी, पेंशनेबल जॉब है, ये है, वो है, टैका भी है, सारा कुछ है। तो वो उसको देखते हुए नौकरी नहीं छोड़ी, बिज़नेस स्टार्ट किया। तो
मिजरेबली फेल हुए, बंद कर दिए। सबक ये सीखा कि पार्ट टाइम काम कोई नहीं हो सकता। तो फिर जब हमने ये बिज़नेस स्टार्ट किया तो फिर हमने आपस में हमने कहा यार पिछली जो मिस्टेक थी, ब्लंडर था, उससे सबक सीखना चाहिए। और सबक यही था कि यार हम में से पहले एक जो को फाउंडर है वो अपनी नौकरी छोड़ेगा। तो मेरे जो को फाउंडर हैं साथ, उन्होंने पहले उन्होंने अपनी नौकरी छोड़ी और उन्होंने फुल टाइम आना शुरू किया। तो मैं अपनी जॉब में शाम को आता होता था और हम कंप्यूटर असेंबल करते थे। फिर उसके बाद जब बिज़नेस थोड़ा एस्टैब्लिश हो गया, जब 2 बंदों की तनख्वाहें या खर्चे उससे निकल सकते थे, फिर मैंने जॉब छोड़ी। फिर उसके बाद जो तीसरे हमारे को फाउंडर थे अकील साहब, फिर उन्होंने नौकरी छोड़ी। तो और फिर हमने वहाँ से स्टार्ट किया। बेसिकली यही था कि जायज़ तरीके से अपनी फैमिली को सपोर्ट करना है, मतलब इसके हलाल कमाना है बेसिकली। और फिर उसमें जब हम बिज़नेस में आए तो वो फिर कहते हैं कि आप जब कोई स्टेप लेते हैं फिर आप थोड़ी सी बुलंदी पे जाते हैं तो फिर आपको आगे नज़र आना शुरू होता है कि परली तरफ क्या है, फिर थोड़ा और ऊपर जाते हैं, फिर आपकी विजन जो है और खुलती है, आपको और समझ आता है कि दुनिया क्या कर रही है। तो चूँकि हम बेसिकली इस टेक्नोलॉजी और इंटरनेट की दुनिया से वाबस्ता थे, कंप्यूटर्स की दुनिया से और नेटवर्किंग की दुनिया से, तो फिर यहीं से हमने स्टेप बाय स्टेप साइबर कैफ़े, डायल अप ISP, DSL कंपनी, फाइबर टू द होम, फिर उसमें जितनी एडवांसमेंट थी उसमें ये एडवांसमेंट लेते चले आ गए। बट गाइडिंग प्रिंसिपल यही था कि ईमानदारी से और दयानतदारी से एक बेहतरीन काम करना है, कस्टमर को कम प्रॉमिस करना है और डिलीवर ज़्यादा करना है, यानी लेस प्रॉमिस एंड ओवर डिलीवर इसको कहते हैं। कि तो अक्सर कंपनियों का बिज़नेस का ये हाल होता है कि वो वादे तो बड़े अच्छे से करते हैं लेकिन वो एंड पे जो डिलीवरी होती है तो वो कम होती है, तो कस्टमर हमेशा खुश नहीं रहता। यानी कस्टमर को सबक बहुत दिखाए जाते हैं लेकिन डिलीवरी कुछ नहीं होती। तो हमारा ये था कि कस्टमर को यार सबक नहीं दिखाएं, उसको बिल्कुल रियलिटी दिखाएं, जो अपनी वीकनेस है वो भी बताएं। क्योंकि देखें कौन सा दुनिया का ऐसा बिजनेस है या टेक्नोलॉजी है जिसमें कोई वीक एरिया नहीं है। जिस तरह हर बंदे में वीकनेस है, हर टेक्नोलॉजी में कोई वीकनेस है। तो कस्टमर को ये भी बताएं कि हम क्या कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकते और किन पैसों में कर सकते हैं अफर्ट। तो इससे बेसिकली कस्टमर का जो एतमाद है वो हासिल करें। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ कि इसमें हमें अल्लाह ने बहुत हद तक हमें कामयाबी दी। और फिर यही मैं समझता हूँ कि अगर इंसान नेक नियति से काम कर रहा हो, आप एक किसी गुड कॉज के लिए काम कर रहे हैं, नंबर 1। नंबर 2, आपके पास जो आप काम कर रहे हैं उस काम का आपके पास नॉलेज भी है और उस नॉलेज को आप साथ साथ अपडेट भी करते जा रहे हैं। यानी आप देख रहे हैं यार दुनिया में क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा और दुनिया किस तरफ जा रही है, टेक्नोलॉजी की दुनिया किस तरफ मूव हो रही है। यानी अपने माइंड को खुला रखें, अपने नॉलेज में इजाफा करते रहें, फिर उसके साथ साथ हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क आप साथ साथ करते रहें। तो फिर मैं समझता हूँ कि कोई शायद दुनिया की ताकत नहीं है जो किसी की कामयाबी का रास्ता रोक सके। वापसी का तो खैर दिल ने कभी नहीं कहा तो क्योंकि हम किश्तियाँ जला के आए, यानी वापसी का रास्ता नहीं था। मुझे याद है जब मैं जॉब छोड़ रहा था तो मेरे मामू मरूम जो थे वो मुझे कहते हैं यार तू पक्की नौकरी कर रहा है, तेरी पेंशनेबल जॉब है, तो तुझे क्या जरूरत है नौकरी छोड़ने की, तो छोड़, तो तेरा अगर बिजनेस नहीं चला तो फेल हो जाएगा, तो फिर क्या करेगा। तो मुझे याद है मैंने कहा मामू मेरे पास एक कंप्यूटर है अपना, मेरे पास एक अपना लेज़र प्रिंटर भी है जो मुझे वाले साहब ने लेके दिया हुआ था, कंप्यूटर भी वाले साहब ने लेके दिया हुआ था। मैंने कहा ये मेरे पास है, मैंने कहा मैं लिख सकता हूँ, मैं पढ़ सकता हूँ, मैं टाइपिंग कर सकता हूँ, मैं अंग्रेज़ी लिख लेता हूँ। मैंने कहा ये मुझे आता है काम। बाकी मैंने कहा मुझे कोई इंजीनियरिंग या टेक्नोलॉजी का कोई बहुत बड़ा काम शायद ना आता हो लेकिन ये मुझे काम आता है। मैंने कहा मेरा बिजनेस नहीं चलेगा तो मैं कंप्यूटर लेज़र प्रिंटर उठा के कचहरी में जाके बैठ जाऊँगा, मैं वहाँ पर लोगों के स्टाम्प पेपर और एग्रीमेंट लिखना शुरू कर दूँगा। मुझे गवर्नमेंट 20,000 रुपये देती है महीने का, मैं 30-40 हज़ार रुपये आराम से वहाँ से भी कमा लूँगा। तो मैंने कहा मैं वहाँ भूखा नहीं मरूँगा, मैं इंशाल्लाह जो अभी कमा रहा हूँ ज़्यादा ही कमाऊँगा। तो वापसी का रास्ता कोई नहीं था, वापसी का रास्ता बंद था। लेकिन ये है कि जब आप एक स्टेप लेते हैं, जब बिज़नेस चलाते हैं तो फिर इसमें ढेर मुश्किल आती है। बट लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर इंसान डिटरमिन्ड हो और उस डिटर्मिनेशन के साथ साथ वो राइट डायरेक्शन में ज़ोर लगाता रहे और खामखा की अपनी जो एनर्जीज़ हैं उनको डाइवर्ट और इधर उधर वेस्ट ना करे और एक ख़ास डायरेक्शन में होकर काम करता रहे, तो फिर अल्लाह ताला कामयाबियों के दरवाजे मैं समझता हूँ खोलते चले जाते हैं। राज
تو ظاہر ہے یہ تو اوپن سیکرٹ ہے اچھا. بٹ اس میں جو ہارٹ ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ ایک چھوٹی کمپنی بنا رہے ہیں تو اس کا جو اسکیلیٹن ہے وہ ایک پراپر اسٹرکچر فارم میں ہونا چاہیے. یعنی وہ ایسا یعنی اس کی بنیاد ایسی ہو کہ اس کے اوپر آپ کئی منزلیں جو ہیں وہ کھڑی کر سکیں. تو یہ ایکچولی اس کی سکسیس ہے کہ آپ اس کی فاؤنڈیشن صحیح رکھیں, اسٹرکچر صحیح رکھیں. اچھا, پھر یہ ہے کہ آرگنائزیشنس کو بندے چلاتے ہیں, یعنی آپ کی جو ٹیم ہے وہی میٹر کرتی ہے. اور ویسے بھی کسی بھی آرگنائزیشن کا جو میجر ایکسپینس ہے وہ اس ٹیم کے اوپر ہی خرچ ہوتا ہے. تو اکثر لوگوں کا خیال ہوتا ہے کہ جی میرے پاس میری کمپنی کا بڑے ایسٹس ہیں, فکس ایسٹس ہیں, یعنی وہ جو ایسٹس ہیں مشینری ہے, پلانٹ ہے, انٹلیکچوئل پراپرٹی ہے. لیکن اصل میں سمجھتا ہوں کمپنی کا جو ایسٹ ہوتا ہے وہ اس کی ٹیم کے لوگ ہوتے ہیں جنہیں امپلائیز کہتے ہیں. ان لوگوں سے ہی ٹیم بنتی ہے. تو یہ بھی ایک بڑی سینگ ہے نا کہ برانڈس کے جو پروڈکٹس ہیں وہ فیکٹریز میں بنتی ہیں, لیکن جو برانڈز ہیں وہ ہارٹس میں بنتے ہیں. لوگوں کے ہارٹس اینڈ مائنڈز میں برانڈ بنتے ہیں. تو لوگوں کے ہارٹس اینڈ مائنڈز میں اگر آپ نے برانڈ بنانے ہیں تو آپ کی آرگنائزیشن کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ جب تک اس برانڈ کے لیے اپنا تن من دھن جب تک اسے وہ نہیں لگائیں گے تو میں سمجھتا ہوں وہ کبھی بھی وہ ایک اچھا اور ایک ورلڈ کلاس برانڈ جو ہے وہ نہیں بن سکتا. اچھا, اب اس میں کیا چیز ہے؟ اس میں سمجھتا ہوں جو فرسٹ چیز ہے جب کمپنی آپ بناتے ہیں تو اس میں بندوں کی ہائرنگ ہے, بندوں کی سلیکشن ہے. اچھا, اس میں نا اکثر ایک میں سمجھتا ہوں بڑی کمپنی سے لے کے چھوٹی کمپنی تک اکثر ایک چیز اگنور کر دیتے ہیں. ان میں فاؤنڈرز ہیں, وہ جو اونرز ہیں, مالکان ہیں, ان کا خیال ہوتا ہے یار یہ میرا بھانجا ہے, بھتیجا ہے, یہ بے روزگار ہے, اس کو بھی رکھ لو, اس کو بھی رکھ لو, اس کو بھی رکھ لو, اس کو بھی رکھ لو. وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ یار بزنس کا ایک اپنا آبجیکٹیو ہے. بزنس کا آبجیکٹیو ہے کسٹمر کو اچھی سروس دینا اور جائز طریقے سے پیسے کمانا اور فلورش کرنا اور آگے بڑھنا. آپ کے ہو سکتا ہے رشتہ دار, بھائی بہن, بھانجے بھتیجے, سارے چاچے مامے جو ہیں وہ اچھے ہوں, کیپیبل ہوں, لیکن ہو سکتا ہے وہ آپ کی آرگنائزیشن کے کلچر سیٹ کے ساتھ میچ نہ کرتے ہوں. تو آپ کی جو ہائرنگ ہے میں سمجھتا ہوں وہ آپ کی فرسٹ ہے کہ وہ میرٹ پہ ہونی چاہیے. آپ کی جو آرگنائزیشن کی جو ریکوائرمنٹ ہے, کلچرل فٹ ہے, اس کے مطابق ہونی چاہیے, اسکل سیٹ کے مطابق ہونی چاہیے. اس میں ذات پات کی, رشتہ داری کی, سفارش کی, میرٹ کی, میں سمجھتا ہوں مذہب کی, فرقے کی کوئی قید نہیں ہونی چاہیے. مطلب آپ میرٹ کے اوپر بندوں کو ہائر کریں, نمبر 1. نمبر 2, ان کو پراپر ٹریننگ دیں. یعنی جو آرگنائزیشن کام کرنا چاہ رہی ہے وہ کام ان کو سکھائیں. اس کام سکھانے کے لیے آپ کے پاس ایک پورا اچھا سیٹ اپ چاہیے, آپ کے پاس اچھے ٹرینرز ہونے چاہیے, آپ کے پاس اچھے لیڈرز ہونے چاہیے جو آپ ان کو ٹرین کریں. انٹرنل ٹریننگ پروگرام, ایکسٹرنل ٹریننگ پروگرام, آپ ان کو پراپر ٹرین کریں. ٹریننگ کے بغیر کسی بھی بندے کو جاب پہ لگائیں ہی نہیں, وہ پاسبل نہیں ہے. پھر اس کے بعد آپ کو جاب پہ لگائیں. پھر ان کے بعد ان بندوں کی جو پروموشن ہے اور ان کا جو ریوارڈ سسٹم ہے وہ بھی سارا میرٹ بیسڈ ہونا چاہیے. اٹ شوڈ بی آؤٹ ورڈ لکنگ. وہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ یار یہ بندہ جو ہے یہ باس کو بڑا خوش کرتا ہے تو یہ بندہ بڑا لاڈلا ہے. ہماری آرگنائزیشن میں یار جو بندہ کسٹمر کو زیادہ خوش کرتا ہے وہ ہمارا لاڈلا. زبردست. یعنی ہمارا نمبر 1 لاڈلا وہ ہے جو کسٹمر کو خوش کرتا ہے. زبردست. جو کسٹمر کا لاڈلا ہے. یعنی اور اس کے لیے ہم نے بہت ساری جو چیزیں ہیں میکنزم سسٹم امپلیمنٹ کیا ہوا آرگنائزیشن کے پروسیس میں. اس پروسیس سے فلٹر ہو کے جو چیزیں نکلتی ہیں تو جو بندہ یا بندی آرگنائزیشن کے لیے ویلیوبل ہے وہ ہمارے لیے ویلیوبل. ایک عہد مسلسل نیا دل, ایک جہد مسلسل نیا دل, ایک عہد مسلسل نیا دل. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو اس وقت جو اسٹارٹ اپس کا اور یہ جو بزنس کا اور یہ جو انٹرپرینیورشپ کا کلچر ہے یہ ٹھیک ہے. میں سمجھتا ہوں بہتری کی طرف جا رہے ہیں ہم. اوور آل ظاہر ہے کوئی بھی چیز پرفیکٹ نہیں ہے اور ہر چیز میں ایریا آف امپرومنٹ ہے. تو اس میں بھی بہت ساری امپرومنٹ آ سکتی ہیں, لیکن اوور آل میں سمجھتا ہوں ہمارے جو ینگسٹرز ہیں ان میں ایک اچھا کلچر آ رہا ہے. اور وہ کلچر یہ ہے کہ یار میں نے کچھ کر کے دکھانا ہے, میں نے کوئی آرگنائزیشن بنانی ہے, اس آرگنائزیشن کو گرو کرنا ہے اور اس کو آگے لے کے چلنا ہے. لیکن وہ پھر ایک یہ بھی ہے کہ ہم اکثر ڈیوائڈ رہتے ہیں کہ یار اچھا میں یہ کروں, نوکری کروں, اسٹارٹ اپ کروں, کیا کروں, کام کروں. تو میں کہتا ہوں یار کہ کام سے پیار کرو.
تو یعنی کیونکہ کام سے اگر پیار نہیں کرو گے تو آپ کا پروڈکٹ، آپ کی ٹیکنالوجی، آپ کی سروس کبھی بھی بہت ورلڈ کلاس سروس نہیں بنے گی. تو وہ اکثر وہ میں ایک فیض کا وہ جو شعر ہے وہ جو کوٹ کرتا ہوں کہ وہ کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں یار ہم کام تو ہم کر رہے ہیں اور عشق جو ہے وہ لو افیئر کہیں اور کر رہے ہیں. وہ پارٹ ٹائم لو افیئر بھی پارٹ ٹائم ہے اور کام جو ہے وہ بھی پارٹ ٹائم ہے. تو پھر یہ ہے کہ نہ کام جو ہے وہ اچھا ہوتا ہے اور نہ عشق جو ہے وہ اچھا ہوتا ہے. تو فیض نے کہا تھا کہ وہ لوگ بہت خوش قسمت تھے جو عشق کو کام سمجھتے تھے یا کام سے عاشقی کرتے تھے. ہم جیتے جی مصروف رہے، کچھ عشق کیا کچھ کام کیا. کام عشق کے آڑے آتا رہا اور عشق سے کام الجھتا رہا، پھر آخر تنگ آ کر ہم نے دونوں کو ادھورا چھوڑ دیا. تو اگر آپ کوئی پارٹ ٹائم لو افیئر کریں گے وہ بھی فیل ہو جائے گا، پارٹ ٹائم کام کریں گے وہ بھی فیل ہو جائے گا. جس کام میں آپ کا ہارٹ، مائنڈ، سول اور آپ کا اسکل سیٹ شامل نہیں ہوگی وہ کام کبھی بھی اچھا کام نہیں ہوگا. تو اس لیے اس کام کو کریں اور پھر ڈٹ کے کریں. نوکری کرنی ہے تو یار نوکری بھی ڈٹ کے کریں. میں سمجھتا ہوں نوکری میں بھی گروتھ ہے. یہ نہیں ہے کہ صرف میں، پھر اکثر یہ خیال ہوتا ہے کہ جی میں صرف اپنا ہی باس بنوں گا. اور بھائی اگر آپ بزنس کریں گے تو کسٹمر آپ کا باس ہوگا، شیئر ہولڈرز آپ کے باس ہوں گے. باس تو ہوگا کوئی نہ کوئی تو ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اس دنیا میں ایگزسٹ کرتے ہیں، بزنس بھی کر رہے ہیں، آگے بھی بڑھنا چاہتے ہیں اور آپ کا باس ہی کوئی نہیں ہے. تو اور میں سمجھتا ہوں وہ بندہ جو کہتا ہے جی میرا باس کوئی نہیں اور میں اپنا خود باس بننا چاہتا ہوں، وہ بھی شاید کسی ایک بڑی خوش فہمی کا شکار ہے، کیونکہ اس دنیا میں وہ سسٹم ایگزسٹ نہیں کرتا. تو آپ جاب میں بھی اگر آپ کا انٹرپرینوریل مائنڈ سیٹ ہے، جاب میں بھی، یعنی اگر آپ جاب میں بھی انیشیٹو لیتے ہیں، بیانڈ دا کال آف ڈیوٹی جاتے ہیں، بغیر کہے کچھ کام کرتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں اس جاب میں بھی لوگ بڑی ترقی کرتے ہیں. بڑی بڑی کمپنیوں کے جو چیف ایگزیکٹوز ہیں ان کا بھی جو مائنڈ سیٹ ہے وہ انٹرپرینوریل مائنڈ سیٹ ہے، کیونکہ وہ بھی انیشیٹو لیتے ہیں، وہ بھی رسک لیتے ہیں، وہ بھی آگے بڑھتے ہیں، وہ اپنی کمپنیوں کو نیکسٹ لیول پہ لے کے جاتے ہیں اور بہت ہی امپلائی ہیں. ہمارے پاس ویسے تو ہمارے پاس 22 کروڑ لوگ ہیں، یوتھ بھی ہے، پوٹینشیل بھی ہے، لیکن اس میں دیکھا جائے کہ کام کے لوگ کتنے ہیں. کام کے لوگ جو ہے نا وہ ہر فیلڈ میں بڑے کم ہیں. بہت سارے لوگ تو باہر چلے جاتے ہیں، ینگسٹر جو ہیں وہ باہر چلے جاتے ہیں، ان کو دنیا کی بڑی ٹاپ کلاس کمپنیاں لے جاتی ہیں. ہمارے پاس کچھ تھوڑے لوگ رہ جاتے ہیں جو کام کے لوگ ہیں. پھر ان میں سمجھتا ہوں جو ایک سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ لرننگ ایبلٹی ینگسٹرز میں ہے کہ نہیں، کہ وہ نیا چیز جو ہے وہ لرن کرنا چاہتے ہیں کہ نہیں کرنا چاہتے، اور وہ کوئی نئی چیز، نیا کام سیکھ سکتے ہیں کہ نہیں سیکھ سکتے. تو ابیلٹی ہاؤ ٹو لرن، کہ میں نے نئی چیز کیسے سیکھنی ہے، اگر ان میں یہ ابیلٹی ہے تو پھر تو ہم، میں سمجھتا ہوں ایک مطلب اچھی طرف جا سکتے ہیں. نیا جو انڈسٹریل جو ریولوشن جو آنے والا ہے ٹیکنالوجی کا، انفارمیشن کا، اس کے لیے اچھے طریقے سے تیار ہو سکتے ہیں. ہم ایکچولی اب انفراسٹرکچر سے ہٹ کر کچھ پلیٹ فارمز کی طرف آ رہے ہیں، جیسے ویڈیو کی جو ٹیکنالوجی ہے، جیسے آئی پی ٹی وی کا جو اگر کسی نے کوئی سروس پرووائڈ کرنی ہے اس کے لیے ہم ایک مڈل ویئر پرووائڈ کر رہے ہیں، وہ ابھی ہم نے بنایا. یعنی اب ہم ہارڈ جو انفراسٹرکچر ہے اس سے ہٹ کر جو ایک سافٹ ویئر کی دنیا ہے، اور سافٹ ویئر میں جو پلیٹ فارمز کی دنیا ہے، ایک ہم نے ڈیجیٹل سائنیج کا ایک پلیٹ فارم بنایا ہے، اور ابھی ہم ایک ایپ بلڈر کا ایک پلیٹ فارم بنا کے لانچ کرنے لگے ہیں کہ جس پہ اگر کسی نے کوئی ایپ بنانی ہے تو اس کو کوئی 4-5-6 لاکھ روپے خرچ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ صرف مہینے کی 2-4 ہزار روپے جو سبسکرپشن ہے وہ دے کے وہ اپنی ایپ بنا سکتے ہیں. تو سو دس از اے پلیٹ فارم دیٹ وی آر بلڈنگ. تو اب ہم اس طرف موو کر رہے ہیں کہ انفراسٹرکچر تو چلے ہم نے ڈال ہی لیا اور اس میں ہم کر ہی رہے ہیں، اس میں بھی امپرومنٹ لائیں. سائڈ بائی سائڈ ہم یہ جو سافٹ ویئر کے جو پلیٹ فارم کی جو دنیا ہے اس میں بھی آئیں اور پھر گلوبل جو کسٹمرز ہیں ان کو ریچ آؤٹ کریں، بجائے اس کے کہ ہم صرف جہاں جن شہروں میں بیٹھے ہوئے ہیں انہیں شہروں کے کسٹمرز کو ٹارگیٹ کریں. ہم جو گلوبل کسٹمر جو انٹرنیٹ سے کنیکٹڈ ہیں پوری دنیا میں ان کو کیوں نہ ٹارگیٹ کریں. ای کامرس میں ہمارا ارادہ نہیں ہے، لیکن ہم یہ جو الیکٹرانک پیمنٹس ہیں ان الیکٹرانک پیمنٹس کو چھوٹے یا بڑے جو بھی ریٹیلر جو اپنا یہ کام کرنا چاہتے ہیں ان کو ایک سلوشن ضرور پرووائڈ کر رہے ہیں کہ جو ان کی ویب سے، ان کی ایپ سے الیکٹرانک پیمنٹس گیٹ ویز کو انٹیگریٹ کرتا ہے. وہ ایک ہمارا ایک بڑا کاسٹ افیکٹو سلوشن ہے جو کہ ہم وہ کمپنیاں، وہ اسٹارٹ اپ جو ای کامرس کا بزنس اسٹارٹ اپ کرنا چاہتے ہیں، اپنی ایپ لانچ کر رہی ہیں، اور وہ کسی پیمنٹ گیٹ وے ہے جیسے جیز کیش ہے، ٹیلی نار کی اپنی سروس ہے، ایزی پیسہ ہے، یو پیسہ ہے، ان کے ساتھ ان کو انٹیگریٹ کرنا چاہتے ہیں. تو ہم اس کے لیے ایک پلیٹ فارم ان کو ضرور پرووائڈ کر رہے ہیں اس سافٹ ویئر کے تھرو وہ یہ کام کر سکیں.
اقبال کی شاعری تو ویسے دنیا اور میں تو اس سے ویسے بہت پیار کرتا ہوں، اور اس کی ایک جو ان کا کلام ہے جو مجھے بہت پسند ہے اور جو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہمارے ساتھ بڑا فٹ ان ہوتا ہے، وہ ہے من کی دنیا کا، کہ ہم دوسروں کی دنیا کو تبدیل کرنے کے چکر میں رہتے ہیں اور اپنی دنیا کو بھول جاتے ہیں، تو لیکن جو دنیا کی جو تبدیلی ہے وہ اپنی انر کی تبدیلی سے سٹارٹ ہوتی ہے۔ اگر میں نے اپنے آپ کو تبدیل نہیں کیا اور میں دوسروں کو تبدیل کرنا چاہتا ہوں تو پاسبل نہیں ہے کہ میں دوسروں کو پہلے تبدیل کروں، اس سے پہلے مجھے اپنی دنیا کو تبدیل کرنا پڑے گا، جس کو اسٹیفن کوی نے سرکل آف انفلوئنس اور سرکل آف کنسرن کہا ہوا۔ تو ہم اپنے سرکل آف انفلوئنس کو بھول جاتے ہیں۔ اقبال نے آج سے 100 سال پہلے اسے من کی دنیا کہا تھا۔ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن، اپنا تو بن۔ اور من کی دنیا، اقبال نے کہا تھا من کی دنیا کیا ہے؟ من کی دنیا علم و کردار، سوز و مستی، جذب و شوق۔ تن کی دنیا مال و دولت، سود و سودا، مکر و فن۔ من کی دولت ہاتھ آتی ہے تو پھر جاتی نہیں، تن کی دولت چھاؤں ہے، آتا ہے دھن جاتا ہے دھن۔ من کی دنیا میں نہ پایا میں نے افرنگی کا راج، من کی دنیا میں نہ دیکھے میں نے شیخ و برہمن۔ پانی پانی کر گئی مجھ کو قلندر کی یہ بات، تو جھکا جب غیر کے آگے، نہ من تیرا نہ تن۔ بہت بہت شکریہ۔ بہت شکریہ۔ نیا دل، ایک عہد مسلسل نیا دل، ایک جہد مسلسل نیا دل، ایک عہد مسلسل نیا